کے سجدے کو میں نے کہا کعبہ جو کی ان گھروں کی نزاکت کے لاکھوں سارا جب حضور علیہ السلام السلام کی آمد مبارکہ ہو چکی تو حضور کی جو آمد ہوئی اللہ نے وہ مومنین میں ایسا اعلان فرمایا کہ عرب میں رسول بن گیا تھا کہ اگر بیٹی پیدا ہوتی نا اس کو زندہ دفن کر دیتے اس کو زندہ نہیں رہنے دیتے تھے لیکن جب حضور تشریف لائے تو اللہ نے مومنین